بالله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أفضل الإيمان قال الصبر والسماحة او كما قال عليه الصلاة والسلام محترم سامعین ہم نے سورہ آل عمران کی آخری آیت پڑھی ہے اور نبی علیہ السلام کی ایک حدیث جس کو صحابہ کرام کی ایک جماعت نے نبی علیہ السلام سے روایت کیا ہے جس میں ایک صحابی ہیں جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما نبی علیہ السلام جو دین اور شریعت لے کر کے آئے ہیں وہ کوئی ایک چیز نہیں ہے وہ بہت ساری چیزوں کے مجموعے کا نام کیا ہے ایمان ہے یہی سمجھنا ہے جیسے کہ حدیث جبرائیل میں آتا ہے جبرائیل امین نے پہلے نبی علیہ السلام سے پوچھا یا رسول اللہ مل ایمان ایمان کیا چیز ہے تو اللہ رسول نے فرمایا ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والقدر خیره وشره والبعث بعد الموت یہ چھ چیزیں بیان کی فرمایا صدقتا پھر جبرائیل امین نے دوسرا سوال کیا یا رسول اللہ مل اسلام اسلام کیا ہے تو اللہ رسول نے فرمایا ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطاع إليه سبيلا جبرائیل امین نے کہا صدقتا پہلے ایمان کے چھ ارکان دوسرے میں اسلام کے پانچ ارکان پھر تیسرا سوال پوچھا اخبرنی عن الاحسان احسان کے بارے میں بتائیں کہ احسان کس کو کہتے ہیں تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک اللہ کی عبادت ایسی کرو گویا کہ تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو اگر یہ کیفیت نہ پیدا ہو تو کم سے کم اتنا تو ضرور تصور ہونا چاہیے کہ فإنہ یراک کو تو تمہیں دیکھ ہی رہا ہے یہ تصور تو ضرور ہونا چاہیے پھر پوچھا اخبرنی عن الساعہ قیامت کے بارے میں پوچھا آپ نے وہ بھی جواب دے دیا دیکھیں جبرائیل امین نے چار سوال کیا کتنا چار ایمان اسلام احسان اور والیوم الاخر قیامت کب آئے گی پوچھا نا نبی علیہ السلام نے جواب دیا جبرائیل امین اٹھے اور چلے گئے
آئے تھے انسانی شکل میں اور اٹھنے لگے جب بھی انسانی شکل میں، اس لیے کسی کو پتا نہ چلا کہ یہ کون ہے. صحابہ بڑی حیرت میں تھے. جب سل اٹھ گئے مجلس سے چلے گئے جانے چلے گئے تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو اس شخص کو بلا کے لاؤ. اب وہ کہاں، جبرائیل امین تو اپنی اصلی شکل میں ہو گئے، غائب ہو گئے. سارے صحابہ پلٹ کر کے آئے، کچھ لوگ اپنے گھر چلے گئے. یا رسول اللہ وہ پتہ نہیں کہاں چلا گیا. اتنے میں اللہ تعالیٰ نے آپ پر وہی نازل کی، بھائی وہ واپس آ جاؤ، وہ اصل میں فذاک جبرائیل اتاکم یعلمکم دینکم، ذاک جبرائیل اتاکم یعلمکم دینکم. وہ نظر نہیں آئیں گے، وہ جبرائیل امین تھے. وہ اس لیے آئے تھے کہ وہ سوال کریں میں جواب دوں، تاکہ تم کو تمہارے دین کا علم ہو جائے کہ دین اسلام ہے کیا. دیکھیں کتنی چیزوں کے مجموعے کا نام اللہ نے فرمایا دین. اسی طرح سے قرآن پاک سورہ ابراہیم کی آیت، اللہ رب العالمین ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلھا ثابت وفرعھا فی السماء تؤتی اکلھا کل حین باذن ربھا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کلمۃ طیبہ کی مثال ایک درخت کے مانند ہے، جڑیں بہت مضبوط ہیں اور بہت پوری آسمان تک اس کی شاخیں پھیلی ہیں، ہر وقت اچھا وہ پھل لایا کرتا ہے. دیکھیں یہاں اسلام کو اللہ کے رسول نے کلمہ طیبہ کو کس سے تشبیہ بھی دی ہے، ایک درخت کے معنی جس میں تنا ہوتا ہے، شاخیں ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی ٹہنیاں ہوتی ہیں اور اس کے اندر پتے ہوتے ہیں اور پھل ہوتا ہے. ساری چیزوں کے مجموعے کا نام کیا ہوتا ہے، درخت. ایسے ہی اسلام ایک درخت سے مثال دی گئی، اسلام درخت کے معنی دے، یہ بہت ساری چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبہ، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں. اعلیها لا الہ الا اللہ وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق. ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، سب سے بڑی شاخ تو لا الہ الا اللہ ہے، اور سب سے چھوٹی شاخ جو ہے وہ اصل میں سب سے چھوٹی شاخ یہ کہ آدمی تکلیف دے چیز کو راستے سے الگ کر دے. پھر آپ نے فرمایا والحیاء شعبۃ من الایمان، اور بھائی ہوا حیا تو ایمان کی بہت بڑی ایک شاخ ہے. دیکھیں یہاں 70 سے زیادہ، یعنی 70 اور 80 کے درمیان کا جو ٹائم تعداد ہے اس کو کہا جاتا ہے 70 اور 80 کے درمیان، 70 سے اوپر اتنی شاخیں ہیں. اللہ کے رسول نے اس طرح سے تشبیہ دی ہے. تو ایمان کی بہت ساری شاخیں ہیں، سب کا تعلق ایمان سے ہے. نبی لیکن ساری شاخیں برابر نہیں ہوتی، ان میں بہت ساری شاخیں ایسی ہیں جن کی بڑی اہمیت ہیں. جیسے کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کہتے ہیں قلما کا خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا قال الا لا ایمان لمن لا امانت لا ولا دین لمن لا عہد لا. جب بھی اللہ کے نبی علیہ السلام خطبے کے لیے کھڑے ہوتے تو عام طور پر کہتے الا، لوگوں سن لو، لا ایمان لمن لا امانت لہ ولا دین لمن لا عہد لہ، اس شخص کا ایمان نہیں جس کے اندر امانت داری نہ پائی جائے، ولا دین لمن لا عہد لہ، اور اس شخص کا دین بھی کسی کام کا نہیں جس کے اندر جو عہد کو پورا کرنے والا، جس عہد کی پابندی جس کے اندر نہ پائی جائے. ابھی آپ نے سن، دیکھیں کتنی بڑی شاخ ہے، ایمان ہی کی نفی کر دیا اللہ کے رسول نے. ایسے ہی پچھلے درسوں میں کئی مرتبہ آ چکا ہے، ابھی آپ نے سنا الحیاء شعبۃ من الایمان، بھائی حیا بھی ایمان کی ایک بہت بڑی کیا ہے، شاخ ہے. تو اس طرح سے بہت ساری شاخیں ہیں. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا الحیاء والایمان قرنا جميعا، لوگوں حیا اور ایمان دونوں کو اس طرح سے جوڑ دیا گیا ہے، ملا دیا ہے، بالکل جڑے ہوئے ہیں، لازم ملزوم ہیں. فإذا رفع احدهما رفع الآخر، ان میں سے ایک چیز آدمی چھوڑ دیتا ہے تو دوسری اس کے ساتھ خود ہی غائب ہو جاتی ہے. اتنی بڑی بڑی شاخیں ہیں، انہی شاخوں میں سے بہت بڑی شاخ
اخلاق. نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا تو آپ نے جواب دیا جو حدیث میں نے پڑھی. پوچھا گیا یا رسول اللہ ای الایمان افضل, پوچھا گیا ان افضل الایمان, پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ سب سے افضل ایمان کیا ہے, یعنی ایمان سے مراد ایمان کے اعمال, سب سے افضل ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا الصبر والسماحہ, صبر اور سماحہ, یہی دو چیزیں سمجھنی ہیں آج کے درس میں. آپ نے فرمایا, پوچھا گیا یا رسول اللہ ای الایمان افضل, آپ بتائیں کہ سب سے افضل ایمان کیا ہے؟ کیا مطلب؟ ایمان کی اتنی شاخیں ہیں, ان میں سب سے عظیم ترین اور افضل شاخ کون ہے ایمان کی؟ تو آپ نے فرمایا دو ہیں, الصبر الصبر والسماحہ, صبر اور سماحہ, یہ دونوں چیزیں سب سے اہم ایمان کی شاخیں ہیں. پوچھا گیا ایمان سے ایمان کیا ہے, اور آپ نے جواب دیا شاخ سے, کیونکہ شاخیں بھی ایمان کا حصہ ہے, الصبر والسماحہ. یہ حدیث بہت سارے محدثین نے نقل کی کئی صحابہ سے. حدیث سے بڑی مشہور ہے عمر بن عبسہ, عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی حدیث کو مفصل کسی موقع پر ایک آدھ برتا ہم نے آپ لوگوں کے سامنے بیان بھی کیا ہے, لیکن انشاءاللہ مستقبل ایک دن مستقل انہی کی حدیث بیان کریں گے. عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ کہتے ہیں تمہارا تیسرا نمبر یا چوتھا نمبر مسلمان ہونے میں ہے, یعنی السابقون الاولون میں سے عمر بن عبسہ, اور بڑے پائے کے صحابی, انہوں نے جاہلیت میں بھی کفر نہیں کیا تھا, شرک نہیں کیا, بت سے بچتے تھے, اسی لیے توحید پر قائم رہنے کی برکت سے کہتے ہیں اسلام سے پہلے بھی جب میں بکریاں چراتا تھا, بکریاں چراتا تھا, اللہ نے اتنا کرم ہم کو ہمارے اوپر کر رکھا تھا توحید کی برکت سے, کہتے ہیں بکریاں چراتا تھا اور عرب میں سمجھتے ہو درخت وغیرہ تو ہوتے ہیں, چلو جنگل میں بکریاں چراؤ, سائے ہی سائے ہمارے یہاں, تو کہتے ہیں کہ بالکل صحرا کے اندر بکریاں چڑھتی تھیں اور میں بکریوں کے پیچھے پیچھے, لیکن جب دھوپ ہوتی, دھوپ بڑھتی تو اللہ تعالیٰ بادل کو بھیج دیتا, جب تک دھوپ رہتی تھی ہمارے سر کے اوپر بادل سایہ کیا رہتا, بادل ہٹا ہی نہیں, برابر ہمارے سر پر سایہ کیا رہتا. یہ عمر بن عبسہ ہیں. جب یہ آئے نبی علیہ السلام کے پاس پوچھنے کے لیے, جس میں کہتے ہیں میں تیسرا یا چوتھا مسلمان ہوں جو سب سے پہلے ایمان لائے, ہم سے پہلے نہیں دو ہو چکے تھے یا تین آدمی, باقی میں پہنچ گیا, تو بہت سوالات کیے, مل اسلام فلاں فلاں چیز کیا ہے, تو اس میں پوچھا یا رسول اللہ مل ایمان. اللہ ذرا غور کریں, ایک صحابی آگے کیا پوچھنا چاہتے ہیں, مل ایمان, یا رسول اللہ جس ایمان کی آپ دعوت دے رہے ہیں وہ کیا چیز ہے؟ اللہ رسول نے فرمایا الصبر والسماحة وحسن الخلق. اللہ اکبر, میں جو ایمان لے کر کے آیا ہوں تین چیزوں پر مبنی ہے. اللہ اکبر, کتنی چیزوں پر؟ تین, ذرا سوچو, تین چیزوں پر, صبر, سماحة, حسن الخلق. کتنی چیزیں ہوئی؟ تین, صبر, سماحہ, حسن خلق. سوال یا رسول اللہ مل ایمان, آپ ایمان کی دعوت دے رہے تو ہم کیسے پہچانے ایمان کیا چیز ہے؟ تو آپ نے کیا فرمایا, تین, الصبر والسماحة وحسن الخلق. تو آج انہی چیزوں کو ذرا سمجھنا ہے کہ صبر, سماحہ اور حسن خلق. اللہ اکبر. اور ایک اور روایت میں آیا ہوا ہے, تو سوال یا رسول اللہ ای الاعمال افضل, ای الاعمال, جو ہم اعمال کرتے ہیں نیکیاں کرتے ہیں تو سب سے بڑی بڑی نیکی, سب سے اہم عمل کیا ہے؟ پہلے ایمان, پھر دوسرے صحابی اسے کو کس سے پوچھتے ہیں؟ ایمان نہیں بلکہ
اعمال، ای الاعمال افضل، وہاں تھا ای الایمان افضل، یا رسول اللہ ای الاعمال افضل، سب سے بہترین اعمال کیا ہیں جو ہم کرتے ہیں، یا جو آپ نیکیاں جو اعمال بھی لے کر کے آئے ان میں سب سے بہترین عمل کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا الصبر والسماحة، صبر اور سماحة. صبر کس کو کہتے ہیں؟ پہلے تو صبر سمجھیں، صبر کے اصل معنی آتے ہیں روک لینے کے، یا رک جانے، کسی چیز کو پکڑ لینا، کسی چیز کو روک لینا، یا آپ رک جائیں، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ صبر. شریعت کے اصطلاح میں صبر کس کو کہتے ہیں وہ سمجھنا ہے، کیونکہ بہت اہم چیز ہے صبر. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں الصبر نصف الایمان، صبر آدھا ایمان، یعنی آدھے اسلام کا دار و مدار کس پر ہے؟ صبر پر. صبر ہی کرے گا تبھی آدھا ایمان، آدھے ایمانیات پر عمل کر سکے گا. صبر نصف الایمان. صبر اصل میں کہتے ہیں کہ اللہ کی اطاعت و فرمانبردار، بلکہ آپ جو سمجھیں یہ جو انسان کا نفس ہے اس پر تین کیفیات طاری ہوتی ہیں. اس پہلے یہ سمجھ لیں تو صبر کا مطلب انشاءاللہ سمجھنا بہت آسان ہو جائے گا. یہ نفس جو ہے، انسان کا نفس جو ہے، یہ تین طرح کا ہوتا ہے. نفس تو ایک ہی ہے لیکن اس کے تین کیفیت اس پر ہوتی ہے. یہ تین طرح کا ہوتا ہے. ایک ہے نفس مطمئنہ، ایک ہے نفس امارہ، اور ایک ہے نفس لوامہ. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے نفس مطمئنہ دیا ہے، کچھ ایسے ہیں جن کو نفس لوامہ دیا ہے، کچھ ایسے ہیں جن کو نفس مطمئنہ بھی ہے نفس لوامہ بھی ہے، اور کچھ ایسے ہیں جن کو جو نفس مطمئنہ اور نفس لوامہ دونوں سے محروم ہے، نفس امارہ ہے. اور تینوں کا تذکرہ قرآن اور حدیث میں ہے. نفس مطمئنہ قرآن پاک میں یا ایتہا النفس المطمئنہ، موت کے وقت، موت کے وقت، اللہ کرے سب کو اسی ہی موت آئے، موت کے وقت رحمت کے فرشتے آتے ہیں، ملک الموت آتے ہیں، اور ملک الموت آنے کے بعد کیا کہتے ہیں؟ یا ایتہا النفس المطمئنہ، نفس مطمئنہ ارجعی، بس چلو یہ دنیا کا وقت پورا ہو گیا، اپنے مالک اپنے رب کے پاس واپس چلو. راضیتا مرضیہ، اور رب سے ملاقات کرے گی تو خوش ہو جائے گی، سب کو بھول جائے گی، دنیا کے بیوی بچوں کو بھی، اپنے عیش و آرام کو بھی، اپنے دکھ اور تکلیف کو بھی، سب کچھ بھول جاؤ گے. راضیتا، کیا آپ خوش ہو جائے گی، اور مرضیہ، اور ایسی تو رہے گی کہ تجھ سے بھی اللہ راضی رہے گا. اتنا سننے کے بعد حدیثوں کے اندر آتا ہے نفس کہتا ہے بشارت سلیم کی کتنی جلدی ملک الموت روح قبض کریں اور اپنے رب کے پاس جائیں. یہ ہے نفس مطمئنہ. نفس مطمئنہ کس کو کہتے ہیں؟ اور بعض روایتوں میں دعا کرنے کا بھی حکم دیا، ابو بکر صدیق سے مروی ہے اللہم انی اسالوک نفسا مطمئنہ آمنتا مطمئنہ. نفس مطمئنہ کہتے ہیں انسان کا نفس غلاظت سے، بیماریوں سے پاک ہو، ایمان سے، تقوی سے، اللہ تعالیٰ کی معرفت اور محبت سے اتنا بھرا ہوا ہو کہ جو بھی حکم رب دے دے، کیا ہے مشکل ہو یا آسان، ہر ایک کو قبول کرنے پر راضی رہے. اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ نفس مطمئنہ. قرآن پاک کی دو مثالیں، ایک تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی،
انبیاء کے بہت سارے واقعات ہیں، بلکہ دو تین واقعات مثالیں دے دیں. سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، آپ ذرا سوچیں، بڑھاپے میں بڑی تمناؤں کے بعد ایک بیٹا ملا، اور وہ بیٹا جوان ذرا بڑا ہو جائے تو اللہ حکم دے کہ اس بیٹے کو کیا کرو، ذبح کر دو. صبح اٹھے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل کو بلایا، یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک، بیٹے میں نے خواب میں دیکھا، ہم کو حکم دیا گیا کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ فانظر ماذا ترى، بیٹے بتاؤ تمہارا کیا خیال ہے، کیا خیال ہے تم بولو. اب یہاں دونوں کو نفس مطمئنہ دے گے، باپ اکلوتے بیٹے کو ذبح کرے، اللہ کا حکم ہے، دل راضی. بھائی رب نے کہا تھا، کیا مسئلہ ہے، اس کی دی ہوئی امانت، اس سے بڑی خوش نصیبی کیا ہوگی اللہ کی راہ میں ذبح کرے. ذرہ برابر اللہ نے ابراہیم بھی نہیں کہتے اللہ تعالیٰ ہمارے تو ایک ہی دو ہیں، اور آپ کتنا کتنا لوگوں دین کو بہت سارا دیا ہے، کم سے ان میں سے کسی کو کہہ دیں، نہیں، خوش نصیبی ہے. یہی نفس مطمئنہ ہے، ابراہیم کا نفس مطمئنہ دیکھیں. پھر بیٹا کیا جواب دیتا ہے، یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. والد صاحب اللہ نے حکم دیا ہے تو اللہ کے معاملے مشورہ کیا چیز ہے، اب تو ہم آپ کو یہی کہیں گے رب نے جو کہا فوراً آپ اس کو کر ڈالیں، اور آپ مجھے صبر کرنے والوں ہو پائیں گے. آج تو بیٹے کوئی عورت پردہ نہ کرتی ہو، اس کو پردہ کروانے کے لیے کتنے دلائل دینے پڑیں گے، لیکن اس کے باوجود حاکم کیا کہے گی، اس پردہ دل کا ہے، آنکھوں کا ہے. آج کوئی بھائی داڑھی نہ رکھے ہوں، ان کو داڑھی کے لیے کوئی قائل کر لے جلدی، کیا سب اسلام اسی میں ہے؟ ایک دو نہیں، پچاس سو مثالیں ذرا دیکھیں. نماز پچ وقتا فرض ہے، آدمی یقین رکھتا ہے کہ فرض ہے، لیکن اس کے باوجود گھنٹوں سمجھائے پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. کیوں؟ نفس مطمئنہ سے محرومی ہے، اور وہاں نفس مطمئنہ حاصل ہے. اور دوسری مثال، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جانتے ہو کہ کئی جگہ واقعہ منقول ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک نوجوان کو ایک گھونسا مارا، وہ مر گیا. قصہ معلوم ہے سب کو، ایک ہی گھونسا مارا، مر گیا. ہو مارنے کے لیے، قتل کرنے کے لیے نہیں مارا، ذرا وہ دو بچے لڑ رہے تھے، چھڑانا چاہے لیکن وہ باز نہیں تھے، ایک گھونسا مار دیا، سے گر گیا، مر گیا، وقت آ چکا تھا اس کا. بعد میں فرعون کو پتا چل گیا، اور تھا فرعونی، آل فرعون کا تھا، فرعونی فیملی کی تھا. میٹنگ بیٹھی کہ بھائی موسیٰ کو کیا کیا جائے، فیصلہ ہوا کہ موسیٰ کو قتل کر دے. کیوں؟ موسیٰ نے بہت بڑے خاندان کے آدمی کو قتل کیا ہے، اس کو قتل کیا جائے. موسیٰ علیہ السلام کو پتا چل گیا کہ رات کو میٹنگ ہو رہی ہے اور میرے قتل کا فیصلہ ہو چکا ہے، نکل گئے. تقریباً 10-12 سال کے بعد جو بھگ کے گئے تھے مدین، اب موسیٰ علیہ السلام واپس لوٹ رہے ہیں. راستے میں پہنچے وادی توا میں، اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت اور رسالت عطا کر دیا. رسالت، نبوت اور رسالت دیتے ہی فرمایا، اذھب الی فرعون انہ طغا فقل هل لك ان تزکا واهدیک الی ربک فتخشی. موسیٰ گھر نہیں جاؤ، سیدھے تم فرعون کے پاس جاؤ، تم کو میں نے رسول بنایا ہے، اور فرعون کو کہو مسلمان ہو جائے، اور دوسری چیز یہ کہ بنی اسرائیل کو جو غلام بنا رکھا ہے آزاد کرے. ذرا سوچیں، لاکھوں آدمیوں کو آزادی دلانا کتنا مشکل ہے. موسیٰ علیہ السلام
اللہ تعالیٰ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وَلَهُمْ ذَنْبٌ عَلَيَّ أَخَافُ أَن، ارے وہ تو ہم کو دیکھتے ہی قتل کر ڈالیں گے، پہلے ہی سے ہمارے نام وارنٹ نکلا ہوا ہے، کتنا مشکل کام ہے۔ اللہ ایسا کر کسی اور کو بھیج دے۔ اچھا اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ تم جاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اچھا اللہ ایسا کر میں تو جاؤں گا لیکن اکیلا ہوں، ہمارے ساتھ ہمارے بھائی ہارون کو بھیج دے۔ کیوں؟ ہوا اب سہو منی لسان، وہ بات کرنے میں ہم سے کافی اچھے ہیں، کافی سران ہے سمجھانے میں، ان کو بھیج دے۔ اللہ نے فرمایا لا تخافا اننی معکما واسمع وارا، پرواہ نہ کریں، آپ جائیں فرعون، ہم آپ کے ساتھ ہیں، فرعون کیا کہتا ہے سن رہے ہیں اور کیا کرتا ہے وہ دیکھ رہے ہیں۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نفس مطمئنہ حاصل، سیدھے کہاں پہنچ گئے؟ فرعون کے دربار۔ تیسرا قصہ جو نہایت دردناک ہے، مصر کی مہارانی حضرت یوسف کو کیا کہتی ہیں؟ وَلَئِن لَّمْ يَفْعَلْ مَا آمُرُ، میں جس غلط کام کی طرف بلا رہی ہوں اگر یہ نہیں کرے گا تو اس کو ہم جیل میں ڈال کر کے سڑا دیں گے اور ضمانت بھی نہیں ہوگی اس کی۔ اللہ اکبر، کون آدمی ایسے موقع اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالے گا؟ لیکن نفس مطمئنہ ہے تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ اکبر۔ یوسف علیہ السلام کہتے ہیں اللہ جیل میں جانا مجھے زیادہ پسند ہے بنسبت اس کام کے نافرمانی کے جس کی طرف عورتیں ہم کو بلا رہی ہیں۔ رب السجن احب الی مما یدعوننی الی وان لم تصرف عنی، اے اللہ جس برائی کی طرف بلا رہے ہیں اس نافرمانی سے تو بہتر ہے، پسند کرتا ہوں میں کہاں چلا جاؤں؟ جیل میں۔ یہ کب ہوتا ہے؟ جب انسان کو نفس سے مطمئنہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نفس مطمئنہ عطا کرے۔ تو نفس مطمئنہ اللہ کے ہر ہر کام پر، ہر ہر فیصلے پر انسان قبول کرنے کے لیے راضی ہو جائے، ساری زندگی شراب پیتے رہے، ساری زندگی شراب پیتے رہے۔ لیکن جب قرآن پاک کی آیت سورۃ المائدہ کی نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر، پھر آگے سب کچھ، پھر آخر میں کہ فہل انتم منتہون، شراب کا مسئلہ تو بیان کر دیا، اب تم بعد آتے ہو، نفس مطمئنہ ہے۔ اللہ تعالیٰ انتہینا یا ربنا، اللہ آپ نے شراب حرام کیا، منع کر دیا، شراب پہ باز آ گئی۔ جو شراب پیتے تھے انہیں شراب پینے والے کو 40 کوڑے مارتے تھے، دیکھا ہم نے، یہ ہے نفس مطمئنہ۔ اور دوسرا نفس ہے نفس لوامہ۔ کیا نفس لوامہ؟ نفس لوامہ کس کو کہتے ہیں؟ لوامہ ملامت سے ہے، لوامہ بہت زیادہ ملامت کرنے والا، بہت زیادہ ملامت کرنے والا۔ نفس لوامہ اس کا تذکرہ 29ویں پارے سورہ قیامہ کے اندر، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس لوامہ، قسم کھاتا ہوں قیامت کی اور قسم کھاتا ہوں میں نفس لوامہ کی۔ رسول اللہ تعالی نے نفس لوامہ کی قسم کھائی۔ نفس لوامہ یہ بھی بہترین نفس ہے، سیکنڈ کلاس ہے، یہ دوسرا درجہ اس کا۔ وہ کیا ہے؟ جب بھی انسان سے شیطان گناہ کروا دے، برائی کروا دے، تو اس کا نفس اس کو ملامت کرے کہ تو نے رب کی نافرمانی کی۔ حضرت ابو لبابا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ شراب پیے تھے، نہ چوری کیے تھے، نہ زنا کیے تھے، کچھ نہیں، اعلیٰ درجے کے صحابی۔ بس بنو قریظہ، جنگ غزوہ بنو قریظہ کے موقع پر جب نبی علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے بنو قریظہ کے یہودیوں کا چاروں طرف سے محاصرہ کر لیا اور ان کی زندگی تنگ ہوئی، ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہوئے،
ایک عرصے کے بعد تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کے ساتھ مشورہ کیا, بات یہ طے ہوئی کہ یہودیوں نے چونکہ بہت بڑا جرم کیا ہے, اس لیے ان میں سے جو بالغ ہیں مرد قتل کیا جائے گا, عورتیں اور نابالغ بچوں کو غلام اور قیدی بنایا جائے, یہ فیصلہ ہوا. لیکن یہ تھا کہ کسی کو بھی پتا نہ چلے, یہودیوں کو پتا نہ چلے. حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھیت باغات زمینیں, زمیندار آدمی تھے, یہ سب بنو قریظہ ہی کے علاقے میں تھے, تو وہاں آنے جانے سے کافی ان کے تعلقات تھے بنو قریظہ والوں سے. تو بنو قریظہ کے لوگوں نے کہا کہ ابو لبابہ ہمارے پاس آئیں, ہم ان سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت دے دی. ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ گئے, بنو قریظہ کے دروازہ, قلعے کا دروازہ کھلا, جب داخل ہوئے تو دیکھا کہ چیخیں مار مار کر کے رو رہے ہیں بچے, عورتیں, مرد, لیکن بہت بڑا جرم انہوں نے کیا تھا. ان کے رونے دھونے کو دیکھ کر کے حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل ذرا نرم ہو گیا, بھر آیا. یہودیوں نے پوچھا, بھائی تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے آئے ہو؟ کہا کہ ہاں. کہا میرے بارے میں کیا فیصلہ ہے؟ تو ابو لبابہ نے زبان سے کچھ نہیں کہا, اپنے گردن جھکائی, کہا کہ بس تمہارے بارے میں تو یہی فیصلہ. اللہ اکبر, اتنا ہی انہوں نے کہا, اتنا ہی کیا. لیکن یہ احساس ہوا کہ اللہ اس کے رسول کی ہم نے کیا کیا, خیانت کیا. اللہ کے رسول نے بھی یہ بات راز میں رکھی تھی پردے میں, اور ہم نے پہلے اس راز کو فاش کر دیا. اب ان کا نفس لوامہ تھا, اتنا ملامت کیا ان کا نفس, اتنا وہ روئے, اتنا غمزدہ ہوئے کہ فوراً وہاں سے بھاگے, بیوی کو بلایا, رسی لی, اور مسجد نبوی کے ستون میں, جنت کی کیاری میں جو ستون تھے انہیں ایک ستون میں اپنی بیوی سے کہا مجھے باندھ دو. باندھ دیے گئے, کبھی کبھار گشی کھا کر کے گر جاتے تھے, کئی روز بندھے رہے. نماز کے وقت رسی کھول دی جاتی, نماز پڑھتے پھر باندھ دی جاتی. آخر کار اب سوال یہ ہے کہ اللہ کے رسول کو بھی نہیں معلوم تو انہوں نے راز فاش کیا ہے, کوئی ہماری اور آپ کی نگاہ میں کوئی بہت بڑا جرم کبیرہ بھی نہیں کیا تھا, لیکن نفس لوامہ اگر ہو تو اب سعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کے مطابق یہ نفس لوامہ, دوستو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کے مطابق کہ مومن سے اگر مچھر کے پر کے برابر بھی گناہ ہو جائے, کوئی کوتاہی, اللہ اس کے رسول کی نافرمانی ہو جائے, تو اتنا غمزدہ ہوتا ہے کہ معلوم پڑتا ہے اس کے سر پر پہاڑ رکھا ہوا ہے, پہاڑ کے نیچے دبا ہوا اپنے آپ کو سمجھتا ہے, اتنا اس کو بے چینی ہوتی ہے. اور منافق پہاڑ کے برابر بھی اگر گناہ کرے تو اس کو اتنا بھی نہیں بے چینی ہوتی جتنا ناک پر مکھی بیٹھنے پر ہوا کرتی ہے. کیوں میرے بھائی؟ مومن نفس لوامہ کا مالک ہے. ایمان اگر درست ہے تو انسان کا نفس کیا ہو؟ نفس لوامہ. ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں بندھے ہوئے ہیں, ان کا نفس ملامت کر رہا ہے تو نے رب کی بڑی نافرمانی کی. یہاں تک کی ایک دن بشارت سنائی گئی کہ توبہ اللہ نے تمہاری قبول کر لی. یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون, آیت نازل ہوئی. اب لوگ دوڑے ہوئے آئے, صحابہ بہت پریشان تھے ان کے لیے, دوڑے ہوئے آئے, کیا ہوا؟ تمہاری توبہ قبول کر لی, رسی کھول. نہیں, کسی کو نہیں کھولنے دوں گا, جس کی ہم نے خیانت کیا ہے
رسول وہی آ کر کے کھولیں گے تبھی میری رسی کھولے گی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور ان کی رسی کھول دی. کہا یا رسول اللہ ہم نے نظر مانی تھی کہ ہماری توبہ قبول کرے گا تو سارا مال اللہ تعالیٰ کے لئے اس سے صدقہ کر دوں گا تاکہ جو ہم نے خیانت کی ہے کم سے کم اس کا کفارہ تو بن جائے. اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ نفس لوامہ. آج ہم لوگ کیا کیا کر ڈالتے ہیں. نفس کبھی ہمارا ملامت نہیں کرتا کہ ہم نے کچھ کیا ہے. اگر نفس لوامہ ہے تو انسان کبھی گناہ پر قائم نہیں رہے گا. گناہ ہوگا, شیطان کراتا ہے, لیکن رب کے سامنے ہزاروں مرتبہ رو کر کے توبہ استغفار کرتا ہے. اللہ نفس لوامہ. ایک ہے نفس امارہ. نفس امارہ سورہ یوسف 13 پارے کی پہلی آیت, وما ابرئ نفسی ان النفس الامارۃ بالسوء. امارہ, نفس امارہ کیا ہے؟ وہ نفس جو انسان کو ہمیشہ برائی پر آمادہ کرتا, برائی کرتا جاتا ہے انسان, لیکن اس کا نفس کبھی اسے ملامت نہیں کرتا, توبہ استغفار نہیں کرتا. یہ ہے نفس امارہ. تو یہ بات چلی تھی دوستو صبر کی. کس کی چلی تھی؟ صبر کی. یہ انسان کا نفس امارہ جو ہے ہمیشہ اللہ اس کے رسول کے خلاف لے جانا چاہتا ہے. اسی نفس کو کچلتے ہوئے, اسی نفس کو دباتے ہوئے اپنے آپ کو ہر اس چیز سے بچا لینا جس میں اللہ اس کے رسول کی نافرمانی ہے, اور ہر اس چیز کے کرنے پر آمادہ کر دینا ہو جانا جس کا حکم اللہ اس کے رسول نے دیا ہے. یہ اللہ کی فرما برداری کرنے اور نافرمانی سے روکنے کے لیے اپنے نفس کو اوپر جو کنٹرول کرتے ہیں, دباتے ہیں, اسی چیز کا نام کیا ہے؟ صبر ہے. اس کو کہا جاتا ہے صبر. اسی لیے بڑے آسان لفظوں میں اہل علم نے صبر کی 3 قسمیں کی ہیں. نمبر 1 صبر علی الطاعۃ, اللہ تعالی کی فرما برداری, اسلامی احکام و آداب, شریعت پر, اللہ اس کے رسول کے احکام پر عمل کرنے میں جتنی بھی تکلیفیں آئیں آپ تکلیف کو برداشت کریں لیکن اللہ اس کے رسول کی فرما برداری پر قائم رہیں, اس کو صبر کہا جاتا ہے. صبر اور طاعت. کیوں؟ آپ کا نفس ادھر ادھر جانا چاہتا ہے لیکن آپ اپنے نفس کو اللہ تعالی کی فرما برداری پر روک رکھے ہیں. اسی کو استقامت بھی کہا جاتا ہے, صبر و استقامت. یہ دوسری قسم صبر کی, اللہ اس کے رسول کی نافرمانی سے بچنے میں. نفس برائیوں کی طرف لے جا رہا ہے, اب ممکن ہے کچھ لذت والی چیزیں بھی ہوں, بڑا ٹیسٹ, بڑا مزہ اس کے اندر ہو, لیکن آپ کہتے ہیں نہیں, رب نے اس کو ناجائز حرام قرار دیا ہے. اب اس کے روکنے میں اپنے نفس کو دبانا اور اپنے نفس کی مخالفت کر کے اللہ اس کے رسول کے نافرمانی سے بچانا, یہ صبر کی دوسری قسم, صبر عن المعصیہ. نمبر 3 صبر کی تیسری قسم, اللہ رب العالمین نے آپ کے تقدیر میں جو مصیبتیں تکلیفیں لکھی ہیں, جان کی, مال کی, اولاد کی, کاروبار کی, ڈیوٹی اور نوکری کی, بزنس کی, جو آفتیں مصیبتیں اللہ نے آپ کے نصیب آپ کے تقدیر میں لکھی ہیں, اگر وہ چیزیں ہو جائیں, وہ مصیبتیں آپ پر آ جائیں, تو اپنے اپنی زبان کو اللہ تعالیٰ سے شکوہ شکایت سے بچائیں, رونے دھونے سے, چیخلے چلانے واویلا سے بچائیں, اپنے دل کو اس بات سے بچائیں کہ ہاں رب نے ہمارے ساتھ ایسا کیا تو کوئی نہ کوئی اس میں خیر ہے, یا کم سے کم اتنا ہو بھائی ہم اس کے ہیں, اس کی جو مرضی ہمارے ساتھ کرے, لیکن آپ اف نہ کریں, واویلا نہ کریں, شکوہ شکایت نہ کریں,
اپنے نفس کو رونے دھونے سے اللہ کے فیصلے پر راضی رکھنے کے لیے اپنے نفس کو دبا رکھیں, اس کو کہا جاتا ہے صبر کی تیسری قسم. اور یہی صبر ہے, انسان جب یہ کرتا ہے, صبر کا مطلب آگے نا سمجھ گئے نا. اب ذرا سوچیں, جو انسان اپنے رب کو راضی رکھنے کے لیے اپنے نفس سے اتنا جہاد کرتا ہے اور اپنے نفس کو اتنا دبا رکھتا ہے, اب اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوتا ہے, پھر اللہ رب العالمین کے نزدیک وہ بہترین بندہ محبوب بن جاتا ہے. کیوں؟ ساری تکلیف اپنے نفس کو کس کے لیے دیا ہے؟ رب کی رضا کے لیے, رب اس سے راضی. اسی لیے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا, اے ایمان والو صبر کرو, صبر کی تلقین کرتے رہو, آپس میں جڑے رہو, لعلکم تتقون, اللہ سے ڈرو تاکہ اللہ تعالی تاکہ تم کامیاب ہو. اور یہی صبر اگر آپ کر لیتے ہیں رب کو راضی رکھنے کے لیے, آپ نے اپنے نفس کے ساتھ یہ سارا اپنے نفس کو دبایا ہے رب کو راضی رکھنے کے لیے. اب رب کی رحمتیں آپ کے ساتھ ساتھ ہے. ان اللہ مع الصابرین, اب اللہ آپ کے ساتھ ہے. عمر فاروق نے جمعے کا خطبہ دیتے ہوئے جو کہا تھا, کہتے تھے اے لوگو, ہم نے قیصر و کسرا کو فتح کیا, ہم نے پورے عرب سے تجاوز کیا, عجم تک ہم پہنچ گئے, اور آج سب سے بڑی قوت و طاقت ہم ہیں, ہمارے پاس کچھ نہیں تھا, یہ سب کچھ جو ملا ہے خیر و عیشنا اور صبر, سب سے بڑا ہتھیار ہمارے پاس صبر تھا. کیوں؟ آپ صبر کیے, اللہ آپ کی مددگار بن گیا, اب دنیا میں اللہ کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ یہی چیزیں ہم نے چھوڑ دیا, ورنہ یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم, جہاد زندگانی میں ہے مردوں کی شمشیریں. میرے بھائیو صبر کرو. تو آپ نے فرمایا سارا ایمان ہے. کیا سوال ہو رہا ہے؟ یا رسول اللہ ایمل ایمان, ایمان کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا صبر ہے. نمبر دو سماحہ, کیا چیز ہے؟ سماحہ, سین میم الف ہا, اور دوچشمی کیا وہ آخر میں تا مربوطہ جو کہتے ہیں نا, سماحہ. سماحہ کیا چیز ہے؟ سماحہ کس کئی شکل ہے, اس کا تین مطلب سمجھ لیں تقریباً سب اس میں آ جائے گا. نمبر ایک, سماحہ کا مطلب یہ ہے سخاوت, اپنے مال, اپنے علم, اپنی قوت, اپنی صلاحیت سے, اپنے ہنر, اپنے فن سے, یا اپنی ذات سے اللہ کے مخلوق کو فائدہ پہنچانا, اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ سماحہ. ارے بہت بڑی چیز ہے سماحہ. انسان کو مال کی بڑی محبت ہوتی ہے. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة, انسان کے دل میں مال کی, دولت کی, سونے اور چاندی کی خزانے کی محبت پیوست کر دی گئی ہے. اسی مال کو کمانے کے لیے آدمی چوریاں کرتا ہے, رشوت لیتا ہے, سود لیتا ہے, غیروں کے مال ہڑپ کر لیتا ہے, غیروں کی پراپرٹی ہڑپ کر لیتا ہے مال کی محبت میں. پتہ نہیں انسان مال کی اور کیا کیا کر ڈالتا ہے. ایک انسان کو مال کی محبت ہو اور انسان مال بہت جمع کرنے کی بجائے وہ صدقہ خیرات کر رہا ہے, سخاوت کر رہا ہے, کون کرے گا سخاوت؟ دعا ہو کر خون پسینہ ایک کر کے اپنا مال کمانا, جبکہ دنیا میں مال آئے تو سب سے پہلے بینک بیلنس, ہاں یا تو
नौकरी लगने के पहले ही पहले बैंक में खाता खुलना चाहिए। सोचो जरा कितनी मोहब्बत माल की। फिर आपका ये पड़ोसी होगा, माल आ रहा है, प्रॉपर्टी पर प्रॉपर्टी बनाता जा रहा है। इधर मस्जिद का ऐलान हुआ, मस्जिद बनानी है। अब वो मस्जिद कौन बनाएगा? ये तो सोचते हैं कि अरे क्या इतनी आलीशान मस्जिद बनाने की जरूरत है, तो मामूली सी मस्जिद में काम चलता रहेगा। एक कंजूस है तो ये कहेगा, अब कौन देगा? वहां लाखों की जरूरत है। अब वो इंसान देगा जिसके अंदर दो खूबी हो, याद रखिएगा। सखावत कौन करेगा? जिसके दिल में दिमाग में दो चीजें होगी। नंबर एक अल्लाह ताला राजी होता है। इसे क्या होगा? हम देंगे तो हमारा रब इससे राजी होगा, नहीं देंगे तो हमारा रब इससे नाराज। रब के राजी रखने की फिक्र होगी। नंबर दो, वो इंसान देगा जिसको इस बात पर यकीन हो कि ये जिंदगी तो आनी जानी है, यहां की सारी चीजें छोड़ करके जानी है, और अल्लाह के राह में जो देगी कियामत के दिन अल्लाह उससे हजारों गुना बढ़ा चढ़ा करके हमको देगा, वो देगा। और अगर ये नहीं थे तो सोचेंगे अरे वाह साहब, ये बैंक 2% देता है, फला में दाखिल करो तो कितने परसेंट देगा वो? 5। कितना फर्क है। ये होगा जब एक इंसान को माल की इतनी मोहब्बत, लेकिन अपना माल सिर्फ रब की रिदा के लिए कि रब हमसे राजी खुश हो जाए, और इस नियत से कि हमारा रब हमें क़यामत के दिन ज्यादा देगा। जब इंसान अपना माल इस तरह से खर्च करता होगा तो अल्लाह भी राजी और अल्लाह के बंदे भी राजी। इसको क्या कहा जाता है? समाहा। नंबर दो, समाहा का दूसरा माना बड़ी अजीब चीज है। देखो इसी लगा सुमराज, पूरा ईमान ये है। समाहा दूसरा माना, समाहा का दूसरा माना ये है, अल्लाहु अकबर, कि किसी को माफ कर देना। क्या कर देना? बदला ना लेना, माफ कर देना। किसी ने, इंसान है, दुश्मन नहीं, कभी अपनों से भी तकलीफ पहुंचती है। दुश्मन से तो सभी निपट लेते हैं, लेकिन मामला अपनों से है। कभी घर में भाइयों का मामला, बहनों का मामला, माशाल्लाह रिश्तेदारों का मामला, रिश्तेदारों का मामला, कोई उजड़ है, कोई अखड़ है, कोई बदजबान है, कोई दिमाग का तेज है, कोई कंजूस और बखील है, और कोई हसद ही में जलता रहेगा रिश्तेदार। आपके साथ तो सब कुछ करने के लिए तैयार है, लेकिन आप उसको माफ करते रहते हैं, बदला आप नहीं लेते। और यही वो चीज है जिसका हुक्म अल्लाह ने दिया, क्या? वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीन अन्नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिन। यही वो चीज है जिसका हुक्म अल्लाह ने दिया। तो सखावत का मतलब क्या? अफ़्व दरगुज़र करना, माफ करना, किसी से इंतकाम और बदला ना लिया जाए, हमेशा उसको क्या किया जाए? छोड़ दिया जाए और दरगुजर किया जाए। और इसलिए माफ किया जाए कि माफ करने में अल्लाह ताला के यहां अजर और सवाब है। नंबर दो, ये भी सोच ले, माफ करने से हो सकता है रिश्तेदारी बाकी रह जाए, और इंतकाम लेने लगे तो हो सकता है एक ही दिन में सब कुछ बिगड़ जाए। तो इस सिले रहमी भी है, सिले रहमी, अल्लाहु अकबर। तीसरा माना बहुत अहम है, वो भी याद रख। तीसरा माना किसका? समाहा का। तीसरा माना मुसाहला, यानी जब किसी के साथ आप कोई मामला करें, लेन देन का, उधार लेना है, देना है, कारोबार है, या और सारे मामलात हैं, तो कोशिश करें हमेशा जितनी नरमी और आसानी उसके साथ कर सकते हो, आसानी ही आसानी पैदा करें। किसी चीज को, आपका कोई लेबर है,
کسی مشکل میں آیا ہوا ہے, آپ کے پاس بیٹھا ہوا ہے, تو کوشش یہ کریں کہ اس کی مشکل کو کتنا زیادہ زیادہ آپ آسان حل کریں, آسان بنائیں. ایک لیبر ہے بیچارہ, وہ آپ سے پیسہ مانگ رہا ہے, آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں بھائی لو ہم دیر لے کے اتنا تمہاری تنخواہ سے کاٹ لیں گے, بہت اچھی چیز ہے بھائی, ایسا کرو تم لوگوں ابھی پانچ مہینے کی تنخواہ دیتے, لیکن کتنا ادا کرتے رہو گے, آپ یہ بھی کر. اس نے کہا کہ پانچ پانچ سو, تو اس پانچ پانچ سو تو تین سال لگ جائیں گے, اللہ اکبر, نہیں اتنا نہیں بس چھ مہینے میں آپ, اللہ, وہ بیچارہ آپ سوچتا ہے آدھی تنخواہ تو چلی جائے گی اس میں. بہرحال بہت ساری چیزیں ہیں, لین دین کا معاملہ جو بھی ہو, تجارت ہے, کاروبار, اس کے ہر ہر معاملے میں جس کے ساتھ کوئی معاملہ ٹکراؤ ہو کسی معاملے میں, تو کیا کیا جائے وہاں اس کے ساتھ, جتنے اس کے معاملے کو مشکلات کو سہل اور آسان بنا سکتے ہیں آسان بنائیں. اللہ اکبر, اللہ سننے کا اسمح یسمح لکا, تم یہاں دنیا میں اللہ کے بندوں کے ساتھ آسانی کرو گے تو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں اللہ تیرے ساتھ آسانی کرے گا. اللہ سننے کیا فرمایا, ایک بندہ تھا بڑا تاجر تھا, بڑا تاجر تھا, لوگوں کو معلوم تھا کہ یہ بڑا ہے آدمی, اچھا ہے, اگر اس کے پاس ادھار بھی مانگا جائے تو یہ دے دیتا ہے, تو بہت سارے لوگ اس کے پاس آتے ادھار لینے کے لیے. اچھا بھائی ادھار کب دو گے, تاریخ بتاؤ. لینے والا کہتا حضرت پانچ مہینے کے بعد دے لوں گا. ٹھیک ہے, نوٹ کرو, لکھوا لیا. اچھا بھائی آپ ہیں, کب واپس کریں گے؟ بھائی ہم اگلے مہینے کی فلاں تاریخ, نوٹ کرو, دستخط کرو, جیسے ہوتا ہے نا ایسے لکھوا لیتا تھا. اب انہوں نے کہا ہے فلاں تاریخ مہینے کی فلاں, اور آپ نے کہا ہے پانچ مہینے کے بعد, تو جب بھی تاریخ مقرر ہوتی صبح اپنے نوکروں کو بھیجتا, آج اس سے اس نے پیسہ دینے کا وعدہ کہ جاؤ وصول لاؤ. جب نوجوان اس کے نوکر جانے لگتے کہتا سن لے اگر دے دے تو لے لینا, ایسا نہیں کہ نہ دے تو ہتھکڑی لگا کے مارتے ہوئے میرے پاس, نہیں, اگر بیچارے کے اندر دینے کی طاقت ہوتی تو ادھار مانگتا ہی کیوں, ایسا کرنا جاؤ اگر آسانی سے دے دے آج دینے کے لیے کہا تو لے لینا, اور اگر نہیں دے تو تنگ نہیں کرنا, پوچھتا اچھا بھائی اگلی ڈیٹ بتائیں کب دیں گے. اللہ اکبر, اللہ اس کو فرماتے ایسے کرتا, جب وہ مر گیا تو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے گناہ اس کو گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا یہ وہی بندہ ہے نا, اللہ اتنا گناہ اس نے کیا, نہیں سب ختم کرو, ارے اللہ اتنا گناہ معاف کر دیں گے. اللہ فرماتے ہیں یہ میرا بندہ دنیا میں میرے مجبور بندوں کے ساتھ آسانی کرتا تھا, آج میں اس کے ساتھ حشر میں آسانی کروں گا. اسمح لکا, یہ کیا مطلب ہے, سماحا کا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہمیں صبر و سماحا نصیب فرمائے. اللہ سن لے کیا سوال کیا ہے, مل ایمان یا افضل ایمان یا افضل اعمال, تو آپ نے کیا فرمایا, الصبر والسماحة. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے, اور صبر و سماحہ یہ جو بہترین نیکیاں ہم سب کے اندر پیدا کر دے. باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیہ. ایک منٹ, کوئی سوال ہے؟ السلام علیکم رحمۃ اللہ, کیا احرام کی حالت میں حجر اسود کو بوسا یا ہاتھ سے چھونا ٹھیک ہے, کیونکہ اس پر عطر یا بہت خوشبو لگا ہوا ہوتا ہے, حالت احرام میں خوشبو نہیں لگا سکتے, تب سے بالکل اس کو بوسا دینے کا حکم ہے, اللہ تعالیٰ کے نبی کا حکم ہے, آپ خوشبو لگائیں, اس کو بوسا دے رہے ہیں لیکن آپ خوشبو نہیں لگا رہے ہیں, سمجھ گئے نا, اپنے بدن میں کپڑوں میں خوشبو لگانا ہے, اگر خوشبو حجر اسود میں خوشبو آ رہی ہے اور آپ نے اس کو چوم لیا یا بوسا دے لیا, ہاتھ سے دے لیا, تو انشاءاللہ شرعاً کوئی حرج, کوئی مضائقہ نہیں ہے. چلو.